بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. ہمارے آقا بار ایمان کے ظہور میں تعجیل فرما، دعاؤں کی قبولیت کے لیے سب کے بہواز بلند میرے دوستو، میرے بزرگو، میرے عزیزو، خداوند عالم کا آپ کا احسان ہے، خداوند عالم کا آپ کا شکر ہے کہ اس رحیم مالک نے، رحیم خالق نے ہمیں ایک عارضی زندگی اور فانی زندگی بسر کرنے کے لیے اس زندگی میں ایک کامیاب زندگی بسر کرنے کے لیے اور آخرت میں نجات حاصل کرنے کے لیے اللہ نے ہمیں حسین جیسا رہنما عطا کیا، جو ہے سب اللہ نے ہمیں حسین ابن علی جیسا رہنما عطا کیا، اللہ نے اپنے بندوں کو ہر نعمتوں سے نوازا، لیکن عقیدہ توحید کے بعد اس زندگی میں سب سے بڑی نعمت آل محمد کی محبت ہے، سب سے بڑی نعمت آل محمد کی محبت ہے، اس مالک کا لاکھ لاکھ احسان ہے، لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اس رحیم مالک نے، رحیم خالق نے ہمیں آل محمد کی محبت عطا کی، آل محمد کی مودت عطا کی، ہم اس نعمت کا جتنا شکر ادا کریں اتنا ہی کم ہے، اتنا ہی کم ہے، ہم اس نعمت کا جو محبت و ولایت و مودت و آل محمد ہے ہم اس کا حق کے شکر ادا کر ہی نہیں سکتے، خدا عالم نے ہمیں آل محمد کی محبت عطا کی، میں تو کہتا رہتا ہوں یہ محبت ہر کسی کو نہیں ملتی، یہ محبت بازاروں سے نہیں ملتی، یہ محبت خریدنے سے نہیں ملتی، یہ محبت اسے ملتی ہے جسے اللہ عطا کرتا ہے، نعرہ یا علی علیہ السلام، جسے اللہ عطا کرتا ہے، وہ جو ہے اس محبت کے بارے میں روایت میں ملتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، اللہ جس بندے کے ساتھ بھلائی کا ارادہ رکھتا ہے، اللہ جس بندے کے ساتھ نیکی کرنے کا ارادہ رکھتا ہے تو اس کے ساتھ کیا کرتا ہے، فرمایا جا اللہ اس بندے کے دل میں حسین ابن علی کی محبت کا گھبرائے بیٹھے پیو ساتھ بول سو زمین کی بات سی کوشش کرو میرے نال بول، اللہ اس بندے کے دل میں حسین ابن علی کی محبت ڈال دے، میں کیا کہتا ہوں فرشتہ بھی اس وقت تک فرشتہ نہیں بنتا جب تک وہ آل محمد سے محبت نہ کرے، جب تک وہ آل محمد سے محبت نہ کرے، اللہ نے ہمیں ان ہستیوں کی محبت عطا کی جن سے فقط ہم محبت نہیں کرتے،
انہی کا کمال ہے جن سے اللہ خود بھی محبت کرتا ہے۔ یا علی علیہ السلام جن سے اللہ خود بھی محبت کرتا ہے۔ حسین ابن علی اتنی باکمال حسن ہے کہ جو بندہ حسین کے دامن کو تھام لیتا ہے نجات اس کا مقدر بن جاتا ہے۔ نجات اس کا مقدر بن میں نہیں، رسول اللہ فرماتے ہیں، خاتم المرسلین فرماتے ہیں، خاتم النبیین فرماتے ہیں کہ جب میں معراج کے سفر پہ گیا عرش کے دامن پہ لکھا ہوا تھا ان الحسین مصباح الہدا و سفینہ النجات، جیسے اس دنیا میں ہدایت کی ضرورت ہے وہ بھی حسین کے دروازے پہ جائے، اور جیسے آخرت میں نجات کی ضرورت ہے وہ بھی حسین کے دروازے پہ جائے، وہ بھی حسین ابن علی کے دروازے پہ جائے جسے اس دنیا میں ایک کامیاب زندگی پسند کرتی ہے وہ بھی حسین کے دروازے پہ جائے، اور جسے آخرت میں جنت چاہیے وہ بھی حسین کی کشتی میں سوار ہو جاتا ہے، وہ بھی حسین ابن علی کی کشتی میں سوار ہو جاتا ہے۔ حسین ابن علی کتنی باکمال حسن ہے کہ اپنی شہادت سے پہلے حسین ابن علی کی تعریف سننا، اپنی شہادت سے پہلے اپنے ساتھیوں کو جنت میں مکان دکھا رہی ہے۔ یہ ہر کا مکان، یہ حبیب کا مکان، یہ اون کا مکان، یہ جون کا مکان۔ حسین ابن علی کائنات کا وہ واحد لیڈر ہے جس نے شہادت سے پہلے اپنے ساتھیوں کو جنت میں مکان دکھا رہی ہے۔ حسین ابن علی بہت باعظمت کی ہستی ہے، حسین ابن علی کردار کا جو بندہ حسینی بن جائے نجات اس کا مقدر بن جاتا ہے، نجات اس کا مقدر بن جاتا ہے۔ اگر کسی کو شک ہے کہ نجات حسین ابن علی دیتے ہیں، اگر کسی کو شک ہے کہ حسین ابن علی کیسے نجات دیتے ہیں، میں اسے دعوت فکر دیتا ہوں، آ میرے ساتھ کربلا میں۔ کربلا میں پوری رات جنت اور جہنم کے کنارے پھرتا رہا، اور پوری رات جنت اور جہنم کے کنارے پھرتا رہا، صبح حسین کے دروازے پہ گیا تو جنتی بن گیا، صبح حسین کے دروازے پہ گیا تو جنتی بن گیا۔ رسول اللہ بھی فرماتے ہیں جو بندہ حسین ابن علی پر ایک آنسو بھی بہا دے تو جنت اس پہ واجب ہو جاتی ہے، جنت اس پہ واجب ہو جاتی ہے۔ آپ کے میرے چوتھے امام ارشاد فرماتے ہیں ہر بندے کو سلام دیا کر، دو بندوں کو کبھی سلام نہ دینا، دو بندوں کو کبھی سلام نہ دینا۔ سلام دینے کی بہت عظمت ہے، 70 نیکیاں ہیں سلام کی، 69 اسے ملتی ہیں جو سلام دیتا ہے، اور 1 اسے ملتی ہے جو سلام کا جواب دیتا ہے۔ لیکن چوتھے امام ارشاد فرماتے ہیں ہر بندے کو سلام دیا کر، لیکن دو بندوں کو سلام نہ دینا، ایک شرابی کو، ایک شطرنج باز کو۔ کسی نے پتا کیا یا ابن رسول اللہ اس کی وجہ کیا ہے کہ شرابی کو سلام نہ دے، شطرنج باز کو سلام نہ دے؟ امام روح کے فرماتے ہیں یہ وہی شراب ہے جو یزید پیتا رہا میری خفیہ 3 گھنٹے دربار میں ان کے ساتھ کھڑی رہی ہے۔ اجر قوم اللہ، اجر قوم اللہ اللہ کو۔ حسین ابن علی کے ساتھ یزید نے بہت ظلم کیا، جس تخت پہ بیٹھا تھا یزید
اس کی نچلی سجدے امام حسین کا سر تھا. یزید جو شراب پیتا تھا آزادہ جو شراب بچ جاتی تھی حسین کے سر پہ ڈال کے تانے سے کہتا ہے علی کے بیٹے یہ وہی شراب ہے نا جو تیرے نانا نے حرام کی تھی. اللہ اکبر اللہ اکبر اجروں کو میرا اللہ آزادہ رو. اس دین کے حسین ابن علی کا بہت اجر ہوا. اس دین کی خاطر کسی نے 18 سال کا نوجوان علی اکبر دیا, کسی نے 6 ماہ کا علی اصغر دیا. اس دین کی خاطر حسین ابن علی کا بہت خرچ ہوا. اس دین کی عظمت پتہ کرنی ہے, اس دین کی قدر پتہ کرنی ہے تو اجڑی ہوئی زینب سے پتہ کر یا سید الصالحین سے پتہ کر. اددار روایت میں ملتا ہے بی بی زینب نے ہر دکھ برداشت کی, بی بی زینب نے ہر مصیبتیں برداشت کی, ظالم نے تازیانے مارے بی بی نے برداشت کیے, ظالم نے چادر اتاری بی بی نے برداشت کیے, ظالم نے خیمے کو آگ لگائی بی بی نے برداشت کیے. روایت میں ملتا ہے کربلا سے کوفہ, کوفہ سے شام کے سفر طے کیے بی بی نے برداشت کیے. ادادار جب بی بی آئیں یزید کے دربار میں, یزید نے پتہ کیا ہے علی کے بیٹی کتنے جو صبر کر کے آئی ہے, سب سے بڑی مصیبت تجھ پہ کون سی ہے. ادادار بی بی رو کے فرماتی ہے او یزید سب سے بڑی مصیبت مجھ پہ یہ ہے مجھ زینب کو میرے ساتھ بولنا پڑ گیا. اللہ اکبر اللہ اکبر. بی بی رو کے کہتی ہے میرے اللہ مجھے موت آ جاتی میں کبھی یزید خطبے بھی دیے تو بابا کے لہجے میں دیے, اپنے لہجے میں نہیں دیے تاکہ میری آواز بھی پردہ نہ ہو جائے. واہ میرا سید الساجدین امام, واہ میرا سید الصابرین امام. اللہ تعالی 35 سال بابا کی شہادت کے بعد رویا, 35 سال مجھے اس منبر کے تقدس کی قسم 35 سال اپنے بابا کو نہیں رویا, 35 سال اپنے چچا عباس کو نہیں رویا, 35 سال اپنے بھائی علی اکبر کو نہیں رویا, 35 سال سجاد کو رلا گئی زینب کی چادر. اللہ اکبر. میرا فرماتا مولا کب تک روتے رہو گے, قدر ہوتا تو آپ کی عادت ہے, شہادت تو آپ کا ورثہ ہے, مولا کب تک روتے رہو گے. امام رو کے فرماتے بلال انصاف تو کر, قدر ہونا ہماری عادت ہے, شہادت ہمارا ورثہ ہے. اور زینب جیسی پھوپھی کا نام کے سر بازاروں میں جانا کیا یہ بھی ہماری عادت ہے؟ اور جس کی ماں کا جنازہ آدھی رات کو اٹھا ہو اس کی بیٹیوں کو ننگے سر بازاروں میں. اللہ اللہ